فاتقوا الله عباد الله واعلموا رحمكم الله بأن غدق الأرزاق وكثرتها ووفرتها بيد الله عز وجل. يقول تبارك وتعالى: إن الله هو الرزاق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يقول ابن سعيد في تفسيره: إن الله هو الرزاق أي كثير الرزق الذي ما من دابة في الأرض ولا في السماء إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. فالله هو الرزاق فالله هو الرزاق أيها الأخوة، ولكن لرزقه أسباب شرعية يغفل كثير الناس عنها، وخاصة ضعاف الإيمان منهم. ومن هذه الأسباب كثرة الاستغفار والتوبة. يقول الله تبارك وتعالى عن نبيه نوح عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فمن نتائج وفوائد وثمار الاستغفار كثرة الأمطار والمدد بالبنين والأموال وجعل الجنات وجعل الأنهار. عباد الله، اتقوا الله تعالى وابذلوا أسباب الفوز برحمته، واعلموا أننا فقراء إلى الله لا نستغني عنه طرفة عين في جميع أمورنا. قال الله جل في علاه: يا أيها الناس يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فنحن فقراء إليه بالذات بكل معنى واعتبار، ولذلك أمرنا بالفرار إليه، فقال تعالى: ففروا إلى الله ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى الله واهربوا أيها الناس من النار ومن عقاب الله إلى رحمته بالإيمان به وبرسوله واتباع أمره والعمل بطاعته. فروا مما يكرهه الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه ظاهرا وباطنا. فروا من جهل بدينه وشريعته إلى العلم بالتوحيد والسنة وبما يقوم به دينكم، ومن الكفر إلى الإيمان، ومن المعصية إلى إطاعته، ومن غفلة إلى ذكر الله، حتى المكروب والمتضرر يفر إلى الله يفر إلى الله بدواعي وتضرع إليه والاستغاثة به لكشفه ضري وكربي، سواء كان مرضا أو فقرا أو دينا أو هما. ولما كان التوحيد وترك الشرك أصل الفرار إلى الله، فقال تعالى بعد هذه الآية الكريمة: ولا تجعلوا مع الله إلها آخرا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر کیسا تھا بھائیوں؟ تو دوستو، پیٹ پر پتھر باندھنا پڑا، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے، آپ کے اوپر حملے کر دیے گئے تلواروں سے، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے، دندان مبارک شہید کر دیے گئے، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے، مکہ چھوڑ دینا پڑا، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے، پیاسا بھوکا رہ کر جائیداد وغیرہ سب چھوڑ گئی، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے، بیوی پر گندا گندا الزام لگ گیا، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے، سات بچوں میں سے چھ بچوں کا جنازہ اٹھ گیا رسول اللہ کے، صبر سے دین کی دعوت دیتے رہے. اللہ نے فرمایا: ورفعنا لك ذکرک، ہمارے والے اللہ کے رسول سب سے بلند ذکر آپ کا ہے، سب سے اونچا ذکر رسول اللہ. کیوں؟ صبر. مبشر الصابرین، بشارت دے دیجیے صبر کرنے والے. ایک صحابی سے اللہ کا رسول فرماتے ہیں: تیرے اندر دو باتیں ہیں مجھے بڑی پسند ہے، اس کو سمجھ کر بات کرتا ہے، اس کو سمجھ کر کام کرتا ہے. جس کے اندر یہ دو باتیں ہیں کامیابی پائی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں: جھگڑا چھوڑ دے، حق بھی ہے تیرا، حق رکھ کر بھی جھگڑا چھوڑ دے، میں جنت میں تیرے لیے ایک گھر کی سفارت ہوں.
اللہ کے نبی نے گارنٹی. تواضع اختیار کر اللہ اونچا. صبر کے فائدے صبر سے ایمان پر قائم رہنا, صبر سے توحید و سنت پر چلنا, صبر سے اللہ ہی کی عبادت نبی کی اطاعت کرنا, صبر سے شرک و بدعت سے بچے رہنا, ترائے تاگے تاویزہ گندے طریقے باباؤں چکر میں نہیں جانا, صبر سے قرآن حدیث کی تلاوت کرتے رہنا, صبر سے دین سیکھ کر اولاد کو سکھا کر اس پر جمے رہنا, صبر سے نمازیں پڑھنا, روزے رکھنا, توبہ استغفار کرنا, خیر خیرات کرنا, ذکر اذکار کرنا, صبر سے نیکی کرنا, صبر سے گناہ سے بچتے رہنا, دونوں جہاں میں عزت اور کامیابی حاصل کر لینا. ہر مسلمان پر نماز فرض ہے, چاہے آپ کہیں بھی ہوگے لیکن وقت ہوتے ہی نماز ادا کر لینا چاہیے میرے بھائی. میرے بھائیوں, نماز ہمیں گناہوں سے بچاتی ہے, نماز ہمیں بڑھ بے حیائی اور فحاشی سے بچاتی ہے. نماز کا وقت ہوا فوراً ادا کر لینا چاہیے میرے بھائی. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرمائے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی اور برے کام سے روکتی ہے. ہم نے نمازوں کو چھوڑ دیا, ہم نے نمازوں کو پیچھے ڈال دیا, ہم نے نمازوں کو وقت پر ادا نہیں کیا. اس لیے آج مسلمانوں کی اکثریت تکلیف اور پریشانیوں میں مبتلا ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں صاف طور پر فرما دیتے ہیں, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جنات اور انسانوں کو محض اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ صرف میری عبادت کریں. اللہ نے صاف طور پر فرما دیا, آج مسلمان نمازوں کو وقت پر ادا نہیں کر رہے ہیں, آج کے مسلمان نمازوں کی قدر نہیں کر رہے ہیں, آج کے مسلمان نمازوں کی اہمیت نہیں سمجھ رہے ہیں. میرے بھائی, ذرہ برابر بھی اگر ڈر ہوتا کہ میرے اعمال اللہ کے یہاں پیش کیے جائیں گے, اگر یہ احساس ہمارے دلوں میں ہوتا تو یقیناً ہم نماز اول وقت پر ادا کریں. آج مسلمانوں کے لیے نمازوں کو چھوڑ دینا عام بات ہو, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد جانا کہاں ہے لوگوں نے اسے بھلا دیا. قبر کے عذاب کو بھول گئے, محشر کے دن کو بھول گئے, محشر کے دن کے سوال جواب کو بھول گئے, ان صراط کو بھول گئے اور جنت اور جہنم کو بھول گئے. اللہ اکبر. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں سورۃ المنافقون میں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, يا ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون. اے ایمان والو, تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے, اور جو ایسا کرے گا وہی خسارہ پانے والا. شرک اتنا ناپسندیدہ اور بدترین عمل ہے, پھر بھی مسلمانوں کی اکثریت اس دلدل میں مبتلا ہے, اور آج مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کی سب سے بڑی اور اہم وجہ یہ ہے کہ ہم نے شرک کو عام کر دیا, شرک ہماری زندگیوں میں عام ہو گیا. یاد رکھو مسلمانوں, آج اگر مسلمان کامیاب ہونا چاہتے ہیں, آج اگر مسلمان دونوں جہاں میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اطاعت کرو اللہ اور اس کے رسول کی, فقد فاز, اسی میں اصل کامیابی ہے. وقت کا تقاضا ہے میرے بھائیو, اللہ ہی کی عبادت کیجئے, اس کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کیجئے. اللہ فرماتے ہیں اسی میں اصل کامیابی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی حدیث ہے, من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه, جو شخص یہ جانتے ہوئے گزر گیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ جنت میں داخل ہوگا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں, توحید ایمان کی بنیاد ہے, یہ وہ بنیاد ہے جو اہل جنت اور جہنم کے درمیان فرق کرتی ہے, یہ جنت کی قیمت ہے, اور توحید کے بغیر کسی کا بھی اسلام درست نہیں. عبادت ہوگی تو صرف اللہ رب العزت کی ہوگی,
सजदे होंगे तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए होंगे, दुआएं मांगी जाएगी तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए दुआएं मांगी जाएगी, तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगी जाएगी, कुर्बानियां होगी तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए होगी। सारी इबादतें चाहे वो नमाज हो, चाहे वो रोजा हो, चाहे वो ज़कात हो, चाहे वो हज हो, चाहे वो उमरा हो, चाहे वो दुआ हो, सारी इबादतें होगी तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए होगी।